أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، لا سيما نبيه المصطفى وإطرته الطاهرة، ولعنة الله على أعدائهم متصلا متواترا. أما بعد، فقد قال الله عز وجل في محكم كتابه الحكيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا، إلى أن قال: ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. صلوات. اے ایمان لانے والوں، اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھنا، اللہ سے ڈرتے رہنا، بے شک وہ سننے والا اور جاننے والا ہے. اور اے ایمان لانے والوں، اپنی آوازوں کو نبی کی آواز پہ بلند نہ کرنا، اور نہ ہی اس انداز سے نبی سے بات کرنا جس طرح ایک دوسرے سے بات کرتے ہو. ایسا نہ ہو کہ تمہارے اعمال حفظ ہو جائیں اور تمہیں پتہ بھی نہ چلے. یقیناً وہ لوگ جو اپنی آوازوں کو رسول کی موجودگی میں پست اور دھیما رکھتے ہیں، اللہ نے ان کے دلوں کا امتحان لے لیا اور ان کا تقویٰ ثابت ہو گیا. اللہ ہر چیز سے آگاہ ہے. ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا یعقلون. اور وہ لوگ جو حجروں کے پیچھے سے تجھے آواز دیتے رہتے ہیں، ان میں سے اکثر بے عقل ہیں. ولو انہم صبروا ان تخرج الیہم لکان خیرا لہم. اور اگر وہ اتنا انتظار کر لیتے کہ تو خود ہی اپنے حجرے سے نکل کے آتا، تو یہ ان کے لیے بہتر ہوتا. یہ وہ پانچ ابتدائی آیتیں ہیں جن کی روشنی میں تفسیر کا یہ سلسلہ دو دن سے شروع ہوا ہے. لیکن باقاعدگی سے آنے والوں کو معلوم ہے کہ پہلے چند منٹ مسائل کا بیان، اور وہ بھی آج شروع ہی میں دو ایسے مسئلے بیان کرنا پڑ رہے ہیں جو دراصل کل رات کے مسائل کا ایکسپلینیشن ہے. کل رات دو مسئلے ایسے آئے تھے کہ جس کا ایک ایک حصہ باقی رہ گیا تھا، اور یہ ارادہ تھا کہ آج اسے بیان کیا جائے گا. پہلا، آج کا پہلا مسئلہ کل رات کے آخری مسئلے سے ملا ہوا، اور یہ بہت ہی ایک ٹیکنیکل بات ہے. ہو سکتا ہے کہ بعض لوگ اس بات کو سن کے تھوڑا سا الرجک ہو جائیں اور کہیں کہ یہ فقہ اور شریعت ایک قسم کا معاذ اللہ کھیل لگ رہی ہے. لیکن قانون یا دنیا کے ہر ملک کا لاء، اس کی اپنی ایک لینگویج ہوتی اور اسے سمجھنا ضروری. کل آخری بات
مسائل کی حد تک یہ آئی تھی کہ چار قسم کی خرید و فروخت ممکن ہے، جن میں سے پہلی تین قسمیں جائز ہیں اور چوتھی قسم کی بیع ایک کالی بکالی وہ اسلام میں باطل ہے، یعنی اس قسم کی خرید و فروخت کے معاملہ دن کر دیا جائے، سودا ہو گیا لیکن نہ تو ابھی چیز کا قبضہ پہلی پارٹی دے رہی ہے اور نہ ہی اس کے بدلے میں کسی قسم کا پیمنٹ دوسری پارٹی کر رہی ہے، دونوں کی طرف سے بات زبانی ہے. اگر کوئی ایک بھی اپنی والی چیز دینے کو تیار ہو جائے تو وہ پہلی تین قسمیں تھیں جو شرعاً بالکل صحیح اور بالکل جائز تھی، چاہے چیز دے دی جائے چاہے اس کی قیمت دے دی جائے چاہے دونوں. لیکن اگر دونوں طرف سے خالی زبانی باتیں تو یہ کہا گیا تھا کہ یہ معاملہ، یہ سودا، یہ بزنس ڈیل، یہ ٹرانزیکشن باطل. لیکن ایک بات یاد رکھیے گا کہ لفظ باطل الگ چیز اور لفظ حرام الگ چیز. اگر کبھی یہ کہا جائے کہ فلاں چیز باطل تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ حرام بھی ہوگی، یا اگر کبھی کہا جائے کہ فلاں سودا حرام یا فلاں ٹرانزیکشن حرام تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ باطل بھی. اور ہاں کبھی کبھار ایسا ہوتا کہ ایک چیز باطل بھی ہے اور حرام بھی. کل رات کو، کیونکہ ٹائم ہمارے پاس بہت ہی لمیٹڈ، مسائل کے اندر بھی اتنی ڈیٹیل میں اگر ایک دو دفعہ ہم چلے بھی گئے اس سے پہلے کے 12 دن 11 دن تو آپ نے دیکھا کہ پھر تقریر لمبی ہو گئی. اس لیے میں نے بہت احتیاط کے ساتھ ٹھہر ٹھہر کر یہ لفظ کہا تھا کہ اسلام کی نگاہ میں یہ ٹرانزیکشن یا یہ معاملہ باطل، بس حرام نہیں کہا تھا. اب ان دونوں کا فرق کیا ہے یہ سمجھنا ضروری ہے، اس لیے کہ اسی کے ریفرنس سے یہ بات آئی تھی کہ اسٹاک میں بہت سارے ایسے معاملات ہیں کہ جہاں اسی طرح سے ڈیل ہوتی کہ نہ تو ابھی کوئی پیمنٹ کر رہی ہے پارٹی اور نہ ہی سامنے والی پارٹی ابھی شیئرز کا کوئی پوزیشن دے رہی، تو یہ معاملہ باطل. مگر کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ گناہ بھی ہو رہا؟ حرام کا مطلب ہے گناہ؟ جی نہیں، یہ ضروری نہیں. کیوں؟ باطل کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ چیز غلط ہے، ٹوٹ گئی، ہوئی نہیں، اور حرام کا مطلب ہے کہ اس میں گناہ ہے اور اللہ اس سے ناراض ہے. آئیے عام زندگی سے اس کی ایک دو مثالیں لے لیں. اگر آپ کوئی سنت نماز پڑھ رہے ہیں، مثلا نماز شب، مثلا شب قدر کی جو 2 رکعت نماز پڑھی جاتی ہے، مثلا نماز وحشت قبر، کوئی بھی سنت نماز آپ پڑھ رہے ہیں، اور دوران نماز ایک مرتبہ آپ نے کسی سے بات چیت شروع کر دی، یا دوران نماز ایک مرتبہ آپ قہقہ لگا کے ہنسنے لگے یا اچھلنے لگے، نماز باطل. نماز باطل، ٹوٹ گئی آپ کی نماز، لیکن حرام نہیں. کیوں حرام نہیں ہے؟ اس لیے کہ سنت نماز کو بغیر کسی مجبوری اور بغیر کسی وجہ کے توڑنے کی اجازت ہے. حرام کہیں گے اس معاملے کو کہ جس میں آپ نے گناہ کیا، اللہ نے آپ کو پرمیشن دی کہ سنت نماز بغیر کسی ریزن کے، کوئی وجہ نہیں، وہ ویسے ہی موڈ چینج ہو گیا، آپ توڑ سکتے ہیں. اور دیکھیے اس کی زیادہ واضح مثال، آپ نے کوئی سنتی روزہ رکھا اور ایک مرتبہ 11 بجے دن کو، 1 بجے دوپہر کو، 3 بجے دوپہر کو، 5 بجے دوپہر کو آپ نے کہا کہ میں روزہ توڑتا ہوں، کھا لیا کچھ، کوئی ریزن نہیں، نہ بیمار ہوئے، نہ طبیعت خراب ہوئی، نہ سفر پہ جانا ہے، نہ کسی مومن نے کھانے کی پیشکش، بغیر کسی وجہ کے آپ نے 1 بجے کہا بس اب میرا موڈ چینج ہو گیا اور آپ نے کھانا کھا لیا. سنتی روزہ آپ نے رکھا تھا 13 رجب کا یا 3 شعبان کا یا 15 شعبان کا، یا جو ہر پیر اور جمعرات کو روزہ رکھنا مستحب ہے الحاظ القیاس،
اور روزے میں آپ نے کچھ کھا لیا، کہا جائے گا کہ آپ کا روزہ باطل ہے، ٹوٹ گیا روزہ، کھانا کھا لیا آپ روزہ ٹوٹ گئے، لیکن حرام نہیں، گناہ نہیں ملا آپ کو، کیونکہ سنتی نماز کی طرح سنتی روزہ بھی جس وقت آپ کا دل چاہے توڑ سکتے ہیں. اب لفظ کیا آیا کہ یہ دونوں عمل، نماز سنتی نماز پڑھنے کھانا شروع کر دی، سنتی روزہ رکھا ہے کھانا شروع کر دی، یہ دونوں عمل باطل ہو گئے لیکن حرام کچھ نہیں ہوا. اب آئیے، کبھی اس کے الٹ معاملہ ہوتا ہے کہ ایک عمل حرام ہوتا ہے باطل نہیں ہوتا. اب دیکھیے، میں اس کی بہت ہی بھونڈی مثال بنا رہا ہوں، بہت ہی یعنی ایسی کہ پیش نہیں آتی ہوگی لیکن آپ کی سمجھ میں بات آ جائے. ایک آدمی نماز پڑھ رہا، کوئی بھی نماز، واجب یا سنت، سامنے سے کوئی نامحرم عورت گزری، اس نے بری نگاہ کے ساتھ اسے دیکھا نماز کے دوران، قبلے سے نہیں ہٹا اور برے برے خیالات دل میں لانے لگا، فعل حرام انجام دے رہا ہے نماز کے بیچ میں لیکن نماز نہیں ٹوٹی، یہ کیا کہلائے گا؟ حرام کیا، نماز باطل نہیں ہوئی. طواف کر رہے ہیں لوگ، خانہ خدا کا طواف، شیطان تو ہر جگہ انسان کے ساتھ لگا، دوران طواف، کیونکہ ایسے واقعات عالم اسلام کے کچھ لوگوں کو میں نے خود اپنی آنکھوں سے کرتے دیکھا، طواف کے دوران مرد اور عورتیں ساتھ، کبھی کبھار شیطان سوار ہوا اور ایک شخص، وہ مجبوری نہیں تھی، ایسا نہیں تھا کہ دھکا لگ رہا ہے یا پریشر بہت زیادہ ہے یا مجمع بہت زیادہ، سارا سال وہاں مجمع کوئی تھوڑی ہوتا، کیا رمضان کی کچھ تاریخوں میں اور یا حج کی کچھ تاریخوں، لیکن جان بوجھ کے ایک شخص نے بری نیت کے ساتھ ہاتھ آگے بڑھایا اور کسی عورت کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ دی، حرام، گناہ، اس سے بڑا گناہ کیا ہوگا کہ خانہ کعبہ کے صحن میں، لیکن طواف باطل نہیں ہے، طواف اس کا صحیح، یعنی اب تک اگر اس نے تین چکر لگائے تھے اور چوتھے چکر میں شیطان اس کے سر پہ سوار ہوا تو گناہ کر رہا، مگر ایسا نہیں ہے کہ اب شروع سے دوبارہ طواف کرو، نہیں، وہی چوتھا، پانچواں، چھٹا، ساتواں. اور ایک اور اس کی مثال جو مجتہدین، یہ تو میں نے بڑی شیطانی قسم کی مثالیں دی تاکہ شاید اس کی وجہ سے بات سمجھ میں آ جائے، وہ جو مثال مجتہدین کتاب میں لکھتے ہیں، فرماتے کہ اگر کبھی نماز جمعہ پڑھنا آپ کے لیے واجب، جس کے لیے نماز جمعہ واجب، اس کے لیے جمعے کے ٹائم میں کوئی چیز خریدنا اور بیچنا حرام ہے. یا ایھا الذین آمنوا اذا نودیا للصلاۃ من یوم الجمعہ فسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع. اے ایمان لانے والو، جب پوری شرائط کے ساتھ نماز جمعہ کے لیے بلایا جائے تو دوڑ کے جاؤ اور بے، بزنس، خرید و فروخت، ذر البے، اس کو چھوڑ دو. قرآن نے کہا بزنس نہیں کر سکتے، لیکن اگر کسی عین اذان جمعہ یا نماز یا خطبے کے دوران بزنس کر لیا تو فعل حرام اور گناہ کیا، اس لیے کہ قرآن کہہ رہا ہے کہ مت کرو یہ معاملہ، یہ ٹرانزیکشن، یہ ڈیل، اور آپ نے کر لی، حرام. لیکن جو چیز آپ نے خریدی وہ صحیح ہے، وہ چیز آپ کی ہوگی. مثلا آپ نے عین اسی وقت پہ ایک مکان کی ڈیل کی، ایک فلیٹ کی ڈیل کی، ایک گاڑی خریدی، یا بہت ہی چھوٹی بات، آپ ہوٹل میں بیٹھے ہیں، آپ نے چائے خریدی، مکان خریدے، 50 لاکھ کا بنگلہ، یا 5 روپے اور 6 روپے کی چائے کی پیالی خریدی، اصول ایک ہی ہے، دونوں بزنس، دونوں حرام، دونوں گناہ، جس پر جمعے کی نماز واجب. اور چونکہ اسی رمضان کے شروع یہ مسئلہ آ چکا ہے کہ جمعے کی نماز ہر مجتہد کے فتوے، کس پر واجب ہے، کس پہ واجب نہیں، جس پر واجب وہ نماز کے ٹائم پر کسی قسم کا ٹرانزیکشن یا بے یا خرید و فروخت نہیں کر سکتا، کر لے تو گناہ لیکن باطل نہیں، یعنی وہ چیز آپ کی ہوگی، وہ مکان آپ کا ہو گئے، وہ چائے کی پیالی تو خیر اٹھا کے نہ لائیے گا، اس کے اندر کی چائے وہ آپ کی ہوگی. دو مثالیں میں نے دی، سنتی روزے میں کھانا کھایا، روزہ باطل ہے یعنی ٹوٹ گئی، لیکن گناہ نہیں ملا، اس لیے کہ سنتی روزہ توڑ سکتے. نماز جمعہ کے وقت جس پہ جمعہ واجب ہے، اگر بزنس کیا، حرام کام کیا، لیکن بے باطل نہیں. پہلی مثال میں لفظ آیا باطل ہے مگر حرام نہیں، دوسری میں لفظ آیا حرام ہے مگر باطل نہیں، اور کبھی کبھار ایسا ہوتا کہ دونوں لفظ جمع ہو جاتے ہیں. مثلا واجب نماز میں اگر آپ نے کھا لی
واجب رمضان کے روزے میں آپ نے کھا لیا تو باطل بھی ہے، یعنی نماز اور روزہ بھی ٹوٹ گئے، اور ساتھ ساتھ گناہ بھی ہے، کیونکہ واجب نماز کا توڑنا بھی جائز نہیں، واجب روزے کا توڑنا بھی جائز نہیں. مثلا آپ نے شراب کی بزنس کی تو یہ باطل بھی ہے، کوئی بزنس نہیں ہوا، اور حرام بھی ہے، گناہ الگ ملے گا. تو یہ تین الگ الگ مسئلے بنتے ہیں، دو لفظ ہیں، دونوں شریعت کی طرف ہیں، اس سے تین مسئلے بنتے ہیں. کبھی باطل ہے حرام نہیں، کبھی حرام ہے باطل نہیں، کبھی دونوں. چنانچہ جب کبھی کوئی مجتہد عالم، مجھ جیسا طالب علم، کسی مسئلے میں کہے کہ فلاں چیز باطل، تو آپ کے ذہن میں شاید امپریشن آئے کہ جب باطل کہا تو وہ تو گناہ ہوگا، نہیں. یا اگر کبھی کوئی عالم مسئلہ بتائے کہ فلاں کام نہ کرنا وہ حرام ہے، لیکن کیا وہ کام بھی غلط؟ یہ آپ کو دوسرا سوال خود کر کے پوچھنا پڑے گا، یہ آپ کی ذمہ داری. یہ ذرا سی ایکسپلینیشن کے بعد اصل مسئلے پر آئیے. بے ایک کالی بے کالی، نہ ہم نے چیز کا پوزیشن دیا، نہ سامنے والی پارٹی نے پیمنٹ کیا، اور دونوں طرف سے یہ فارورڈ سودا ہو گیا، یا بات کی بات ہو گئی، ایک ہفتے کے بعد ملیں گے، ایک ہفتے کے بعد پیمنٹ ہوگا، لیکن ہاتھ پہ ہاتھ مارا کہ ڈیل ہو گئی. یہ اسلام کی نگاہ میں باطل، یعنی کوئی سودا نہیں ہوا، لیکن حرام نہیں. یہ امپریشن نہ ہے کہ یہ حرام، یہ باطل. یہ سنت روزے کی طرح ہے کہ اس میں آپ نے کھا لیا تو روزہ ٹوٹ گیا، لیکن گناہ نہیں. یعنی یہ کوئی کسی قسم کا بزنس یا ڈیل نہیں ہوئی، باطل، گناہ نہیں. مطلب کیا ہوا؟ مطلب یہ ہوا کہ جو سودا صحیح ہو جائے اس میں اب کسی ایک پارٹی کو بھی اپنی زبان سے پھرنے اور مکرنے اور پرومس کو توڑنے کا حق نہیں، لیکن جو سودا اسلام کے اعتبار سے باطل، سودا ہی نہیں ہوا. تو آج آپ نے کہہ بھی دیا کہ میں 10,000 شیئر بیچے، ایک ہفتے بعد آپ نے کہا نہیں کچھ نہیں، وہ غلط تھا، سامنے والے کو یہ بات ماننا پڑے گی. یا اگر ہم نے کہا کہ خرید اور 5 دن کے بعد کا کوئی پیمنٹ نہیں، تو یہ صحیح کہا، سامنے والے کو اس بات کو ماننا پڑے گا. اگر وہ پریشرائز کرے، اگر وہ کسی طریقے سے ہمیں کورٹ کچہری یا دنیاوی کسی آرگنائزیشن کے قانون سے دبا، وہ غلط کر رہا ہے. لیکن جو بزنس صحیح ہو جائے اس میں اگر ہم بعد میں کہہ دیں کہ کوئی پیمنٹ نہیں، اس سامنے والی پارٹی کو حق ہے ہمیں پریشرائز کرنے کا، مجبور کرنے کا، کورٹ کچہری کا، اور جو وعدہ ہم نے کیا، جو کانٹریکٹ ہوا، اس پر عمل کروانے کا. تو کل جو بات آئی اس کے اندر لفظ جو آخر میں آیا باطل، کیونکہ یہ بہت سے لوگوں کا مسئلہ بن گئے، مجھے نہیں معلوم کہ کیوں بنا، یہاں کون آتا ہوگا اسٹاک کا آدمی، لیکن پھر بعد میں بہت زیادہ اس کے حوالے سے سوال ہوئے. یہ وضاحت. مسئلہ نمبر 2 کل رات کا، جسے آج مکمل کرنا، اور یہ مسئلہ دراصل جو میری تقریریں ہوتی رہتی ہیں مختلف عنوانات پر، ان میں سے یہ ایک میرا بہت ہی فیوریٹ قسم کا ٹاپک، یعنی نیکی کرنے کے لیے بھی شریعت کی نالج ضروری ہے. اگر کوئی آدمی نیکی کرنے جا رہا لیکن اس کے پاس شریعت کی نالج نہیں ہے تو وہ نیکی بھی نہیں کر سکتا، نیکی کرنے جائے گا گناہ کر لے گا. اس کی 2 مثالیں، ایک تو کل رات کی مجلس کی اور ایک جنرل. کل رات یہ بیان ہوا کہ برتھ کنٹرول اور فیملی پلاننگ سے ریلیٹڈ وہ سارے طریقے حرام، جس میں چاہے کسی لیڈی ڈاکٹر کو بھی عورت کے پرائیویٹ پارٹس دیکھنا پڑے، یہ حرام. اچھا ٹھیک ہے، یہ بات تو تمام مجتہدین ہم مانتے ہیں، متفق ہیں، کوئی اختلاف نہیں. اب یہ مسئلہ کسی نے سنا، فرض کیجئے کہ کوئی خاتون یہ فعل حرام پہلے کبھی کروا چکی، کیونکہ عام طور پر ہمارے ہاں جنرل امپریشن یہ عام تاثر کہ لیڈی ڈاکٹر سے کسی قسم کا پردہ عورت کو نہیں کرنا، چنانچہ انہوں نے یہی خیال ذہن میں رکھا اور برتھ کنٹرول کے وہ طریقے جیسے کوائل وغیرہ وہ اس کے اعتبار سے حرام کرتے ہوئے لیڈی ڈاکٹر کے ذریعے سے اس عمل کو انجام دیا، ہو گیا حرام. لیکن یہ صرف ایک دن کا حرام تھا، ایک گھنٹے کا جب یہ عمل ہو رہا تھا، وہ بھی اگر لا علمی میں تھا تو انشاءاللہ وہ حرام بھی نہیں تھا، خالی توبہ کافی، ختم بات، چیپٹر کلوز. لیکن میں ایک مثال بنا رہا ہوں، فرض کیجیے کہ کسی نے تقریر میں یہ سنا، اس نے کہا یہ تو حرام ہو گئے، تو میں نے غلط کیا. چنانچہ مسئلہ کیا تھا کہ اپنے پورے جسم کو کھولنا حرام تھا، کوائل رکھوانا حرام نہیں تھا یہ، لیکن چونکہ حرام کے ذریعے سے یہ کوائل رکھوایا تو ایک خاتون نے کہا کہ یہ غلط ہو گئے، چنانچہ اب میں اس کوائل کو نکلواؤں گی تاکہ اس حرام سے بچ جاؤں.
یہ ڈبل حرام ہو گئی. وہ اپنی جگہ نیکی کرنے جا رہی ہے کیونکہ کوائل نکالنے کے لیے اگر ایک مرتبہ پھر اپنے جسم کو لیجی ڈاکٹر کے سامنے کھولنا پڑا یہ تو ڈبل حرام ہو گیا. یعنی توبہ کی خاطر گناہ معاف کروانے کی خاطر اس نے اپنی جگہ یہ نیکی سوچی, ایک نیک خیال کہ وہ جو حرام ہوا ہے اس کا ریکٹیفیکیشن یہ کہ اب اس کوائل کو نکالا جائے. جی نہیں, یہ ڈبل حرام ہو گیا. پہلے تو جو کچھ تھا اس میں پھر بھی معافی کی گنجائش ہے کیونکہ مسئلہ نہیں معلوم تھا, اب مسئلہ معلوم کرنے کے بعد پھر دوبارہ اپنے حساب سے یہ سوچا کہ اس کوائل کو نکال لو, دوبارہ جسم کھولنا پڑا, یہ ڈبل حرام ہو گیا. تو اب اگر ایک دفعہ یہ حرام ہو گیا ہے تو چیپٹر کلوز. اب اس مسئلے کے اندر سوائے توبہ کے اور کوئی ذمہ داری نہیں. ایک اور اسی سے ریلیٹڈ مثال کہ آدمی توبہ کرنے جاتا اور خرابی آ جاتی. دوسری مثال یہ بھی کسی سے بات چیت میں ایک بات سامنے آ گئی, وہ یہ کہ ہم نے فرض کیجئے کہ کسی آدمی سے فراڈ کیا اور اس کے بعد 10,000, 20,000, 50,000, 1,00,000 اس کے خالی, اور پھر اس سے ہم نے ایک زمین ایک پلاٹ خریدا, حرام پیسے سے ایک پلاٹ خریدا. پھر ہوا یہی کہ ہم سے بھی بڑا کوئی فنکار معاشرے میں تھا, اس نے ہمارے پلاٹ پہ قبضہ کر لیا. ہم نے ایک مرتبہ کہا الحمدللہ شکر خدا کا, حرام سے پیسہ آیا وہ ہمارے ہاتھ سے نکل گیا اور اب ہمارے اوپر کوئی بوجھ نہیں رہا. ایسے لوگ ہیں کہا وہ حرام سے آیا چلے حرام میں چلا گیا. کیا یہ بات صحیح ہے؟ یہ غلط. وہ جو آپ کا حرام سے 1,00,000 کا پلاٹ چلا گیا, اصلی آدمی جس سے آپ نے فراڈ کیا اسے آپ کو اپنی جیب سے 1,00,000 دینا پڑیں گے. انہوں نے کہا نہیں شکر ہے میرا بوجھ ہلکا ہو گیا, حرام میرے پاس رہا نہیں, حرام میرے ہاتھ سے نکل گیا. اس سے مسئلہ سالو نہیں ہوا. اگر حرام نکل کے کہیں اور چلا گیا تو اصلی مالک کا حق آپ کو واپس کرنا, کیونکہ یہ غلط فہمی کچھ لوگوں کے ذہن میں کہ اگر مال حرام آیا اور آگے کسی نے ہماری جیب کاٹ دی, آگے ہمارے گھر میں ڈاکہ پڑ گیا, وہ کوئی اور آ کے اس حرام کو لے گئے, ہماری ذمہ داری ختم نہیں. ایک طرح ڈبل چپت ہم پہ پڑی کہ یہ بھی گیا اور اصلی مالک کو بھی یہ پیسے واپس لوٹانا. تو حرام نکل جانے سے گناہ معاف نہیں ہوتا. یہ دو باتیں تو وہ تھی جو کل کی تقریر سے متعلق تھی, گھڑی کی سوئیاں بتا رہی کہ بس اسی پر مجھے اپنی بات ختم کر دینا چاہیے. لیکن ایک دو چھوٹے چھوٹے مسئلے ہیں, یہ اس لیے بتا دوں تاکہ آج کے مسائل جو پوچھے گئے ان میں سے بھی کچھ ہو جائے. بہت مختصر فرماتے ہیں کہ ٹائی کے بارے میں حکم کیا. فی الحال ٹائی کے بارے میں تمام مجتہدین اجازت دیتے ہیں کہ اس کا استعمال جائز, البتہ اسے گریز کریں تو بہتر تو ہے, حرام نہیں. پرائز باؤنڈ کے بارے میں شرعی حکم کیا. پرائز باؤنڈ کے بارے میں شرعی حکم کل آئے گا. میں سمجھا تھا کہ یہ چھوٹا مسئلہ ہوگا, یہ تو بہت بڑا مسئلہ نکل آیا. انشاءاللہ اس کی تشریح کل کی جائے گی. لیکن یہ سارے مسائل کا پوچھنا اور دریافت کرنا یہ در حقیقت ایک بہت ہی اچھی نشانی اور ایک بہت ہی اچھی سائن کہ سورہ مبارکہ حجرات کی پہلی 5 آیتوں کا جو میسج ہے اس پہ عمل کیا جا رہا. یعنی کوئی آدمی یہ بھی سوچ سکتا تھا کہ مجھے ضرورت کیا ہے پرائز بانڈ کے بارے میں پوچھنے کی, یا جو 3 اور سوال میرے پاس موجود کہ فکس ڈپازٹ کا مسئلہ, یہ بیریئر سرٹیفکیٹ کا مسئلہ اور یہ ڈیفنس سیونگ سرٹیفکیٹ کا مسئلہ. ایک عام آدمی یہ سوچ سکتا کہ یہ مسئلہ آج کل کی اکانومی سے تعلق رکھتا, اس کا مستحج یا مرجے سے کیا تعلق, نماز اور روزے کی غلطی ہے تو ہم ان سے پوچھ لیں گے. یہ ساری چیزیں تو ہم اکانومکس کا زیادہ علم جانتے ہیں ایک مستحج کے مقابلے میں. ہم خود بتا سکتے ہیں کہ یہ قوم اور ملک کے لیے بہتر چیز, اس لیے اس میں حصہ لینا چاہیے, یا نقصان دہ, اس لیے اس کو اوائڈ کرنا چاہیے. لیکن نہیں, یہ مسائل بھی پوچھنا, نماز اور روزے, حج اور خوف, اس کے علاوہ یہ مسائل بھی پوچھنا, یہ دلیل ہے اس بات کی کہ وہ جو قرآن اعلان کر رہا اسے ہم نے تسلیم کر لیا. کہ اے ایمان لانے والوں, لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ, خبردار دنیا کے کسی بھی معاملے میں اللہ اور اللہ کے رسول سے آگے نہ بڑھنا. ہر چیز میں اپنی عقل کو اللہ اور اللہ کے رسول کے تابع رکھنا, اللہ اور اللہ کے رسول کے مطابق رکھنا. تمہاری عقل وہ نہیں ہونا چاہیے کہ جس عقل سے تم پہلے ایک پرنسپل بناؤ اور پھر اسلام سے کہو کہ مجھے فالو کرو. نہیں, تمہاری عقل ایسی ہونا چاہیے کہ جو اسلام بتاتا جاتا اس کے مطابق تمہاری عقل خود بخود اسی چیز کو قبول کرتی جاتی ہے اور تسلیم کرتی جاتی ہے. جیسے ایک مرتبہ پہلے میں نے مثال دی, مرحوم آیت اللہ خوئی سے ایک سوال کئی سال پہلے لوگوں نے کیا تھا
اور اس حوالے سے کیا کہ معاشرے میں بعض بڑے مخلص و دیندار صاحبان ایمان جو مومنین کی ہر طرح سے مدد بھی کرتے ہیں، وہ مثلا ایک بینک قائم کرنا چاہتے ہیں تاکہ اس کے حوالے سے صاحبان ایمان کو اور فائدہ پہنچے، تو کیا اس صورت میں اجازت؟ تو جو ان کا جواب تھا اس کا خلاصہ، پوری اس کی ورڈنگ تو اس وقت مجھے یاد نہیں، اس کا خلاصہ یہ تھا کہ آپ یہ جو سوال پوچھ رہے ہیں کہ بڑا اچھا مومن اسلام کو مومنین کو فائدہ پہنچا رہا، مومنین کی اکانومی کو بہتر کرنا چاہتا، اس لیے اسلام اس کے بارے میں لینینٹ ہو جائے اور اسے اجازت دے دے کہ چاہے سود پر رن کرنے والا بینک ہی کیوں نہ ہو یہ آدمی یہ بینک کھول سکتا، یہ غلط ہے۔ اس لیے کہ مومن کی مثال ایسی نہیں ہونا چاہیے کہ جیسے ہم درزی سے کپڑا لے کے آتے ہیں، ہم درزی کو کپڑا دے کے جاتے ہیں اور اس کے بعد ڈریس سلوا کے لاتے ہیں، اس میں کیا ہوتا کہ ہم نے کپڑا جا کے درزی کو دیا، اور آج کل رمضان میں سبھی دے رہے ہوں گے، بلکہ شاید اب تو درزیوں سے لڑائی کی نوبت آ گئی ہو کہ ٹائم پہ واپس نہیں مل رہا، تو اب درزی کو آپ نے کپڑا دیا، اس میں آپ اس سے کیا کہتے ہیں؟ یہی تو کہتے ہیں کہ یہ ڈریس میں تمہیں دے کے جا رہا ہوں، اسے میرے جسم کی فٹنگ کے مطابق تمہیں سی کے دینا، اور فٹنگ میں ذرا کوئی خرابی ہو جاتی تو پھر آپ اس کپڑے کو قبول کرنے سے انکار کر دیتے اور آپ کا جھگڑا شروع ہوتا۔ ایک یہ طریقہ، اور ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ کے ہاتھ میں پانی اور مختلف برتن آپ کے سامنے رکھے، پانی کی خصوصیت کیا کہ جس برتن میں ڈالیں گے پانی ویسی ہی شکل اختیار کر لیتا، اگر جگ میں آپ پانی کو ڈالیں گے تو پانی جگ جیسا ہو جائے گا، کسی بوٹل میں ڈالیں گے پانی ویسا ہو جائے گا، کسی پائپ میں سے پاس کریں گے پانی کی شکل پائپ کے مطابق ہو جائے گی۔ یہ دو چیزیں دنیا میں ہمارے سامنے، ایک ہمارا لباس، ایک کپڑا جسے ہم کٹوا کر اپنی فٹنگ کے مطابق لیتے، اور ایک پانی کہ جس برتن میں ڈالا جاتا ویسا ہی ہو جاتا۔ مومن کی مثال کپڑے کی مانند نہیں ہونا چاہیے، پانی کی مانند ہونا چاہیے، یعنی مومن کبھی یہ نہ سوچے کہ اسلام کو لے جا کے کسی عالم کے حوالے کرے یا کسی مسئلہ جاننے والے اور کہے کہ یہ ہے اسلام، اب اس کو میری فٹنگ کے مطابق تیار کر کے دے دیجئے، جو چیزیں اسلام نے مجھے سوٹ کرتی، جو چیزیں میری زندگی کے اندر آسانی پیدا کرتی، وہ والا اسلام تو مجھے دے دیجئے، اور جو چیزیں میری زندگی میں پرابلم کریں گی اسے کاٹ کاٹ کے پھینک دیجئے۔ ایسا کبھی نہ کریں کہ اسلام کو کپڑے کی طرح سے اپنی فٹنگ کے مطابق تیار کرائیے، بلکہ خود پانی بن جائیے، یعنی جس برتن میں اسلام آپ کو ڈالے اس کے حساب سے آپ خود اپنے آپ کو ایڈجسٹ کریں، اسلام کو اپنے حساب سے ایڈجسٹ نہ کروائیں، اپنے آپ کو اسلام کے حساب سے ایڈجسٹ کریں۔ یہ ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، اے ایمان لانے والوں خبردار، کبھی کسی مسئلے میں اللہ اور اللہ کے رسول سے آگے بڑھنے کی کوشش نہ کرنا۔ اور دیکھو اسلام کے بہت سارے احکامات ایسے کہ جن کا، بلکہ بہت سارے بھی میں نے غلط کہا، 100% سارے کے سارے احکامات ایسے کہ جن کی کوئی نہ کوئی سائنٹیفک ریزننگ اور لاجک ہے، اسلام کا کوئی حکم وداؤٹ لاجک ہو ہی نہیں سکتا۔ چنانچہ ہمارے یہاں ایک حدیث بھی کہ ماں حکمہ بہل عقل و حکمہ بہل شرع و ماں حکمہ بہل شرع و حکمہ بہل عقل، کہ جو عقل فیصلہ کرتی ہے ہمیشہ وہ شریعت کا حکم ہوگا، اور جو حکم شریعت ہوتا ہے یہی ہمیشہ حکم عقل ہوتا۔ یہ ہمارے یہاں اصول ہے شریعت کے سارے احکامات کا، لیکن ہر چیز کی ریزننگ اور لاجک ہے ہمیں بتائی نہیں گئی، ہمیں یہ ریزننگ بتائی نہیں گئی، اور اس کی وجہ وہی ہے جو کل کی مجلس کے آخر میں آئی کہ میں نے کہا کہ بعض اوقات تو میں یہ کہتا ہوں، یہ کل کا جملہ، کہ اللہ کا ایک احسان ہے کہ ہر چیز کی ریزننگ ہم کو نہیں بتائی، ورنہ شاید ہم خود بھی اپنی نیت کو خالص نہیں رکھ پاتے اور شیطان کوئی نہ کوئی گڑبڑ کر دیتا۔ اب یہ جو میں نے جملہ کہا یہ بھی ایک حدیث، کل تو ٹائم نہیں تھا اس لیے میں نے حدیث نہیں پڑھی، کیونکہ ابھی تک جو میں نے جملہ کہا لوگ کہیں گے مولانا وہ آپ کا نظریہ اور آپ کی رائے ہوگی، ہماری رائے کچھ اور نہیں، ایک حدیث بھی، اور حدیث ہمارے آٹھویں امام علی ابن موسر رضا علیہ الصلوۃ والسلام سے مروی۔ ایک سوال کیا راوی نے، البتہ یہ حدیث کئی اماموں کے نام سے آئی لیکن میری اپنی ریسرچ کے مطابق اصل میں یہ آٹھویں امام کی حدیث تھی کہ راوی نے سوال کیا کہ مولا، اور یہ حدیث میں اپنے حج کے درس میں اکثر پڑھا کرتا ہوں، اور یہاں بہت سارے لوگ ایسے جو حج کے دروس بھی اٹینڈ کرتے رہتے، پھر بھی ایک مرتبہ ریپیٹ ہو جائے تو کوئی حرج نہیں، مولا
یہ آخر خدا نے کیسی اگینسٹ لاجک بات کی حج کے بارے میں کہ حج رکھا اور حج میں سب کو بلانا بھی چاہا, حج میں سب کو بلانا بھی چاہا. دیکھیے دو قسم کی گیدرنگ ہوتی ہے, کسی صاحب کے گھر میں ایک فنکشن ہے لیکن پرائیویٹ فنکشن, وہ سب کو نہیں بلانا چاہتے, چنانچہ وہ اوائڈ کریں گے ایسی جگہ فنکشن رکھنے کہ جہاں بہت سارے لوگ چلتے پھرتے آ جاتے ہیں. ایک پرائیویٹ فنکشن ہے اور ہماری خواہش یہی ہے کہ ہم سب کا انتظام نہیں کر سکتے یا کسی وجہ سے ہم نہیں چاہتے ہیں کہ عام آدمی بھی اس میں آ جائے, بہت مشکل ہے کہ ہم اس کو مسجد میں رکھیں. اس لیے کہ مسجد میں اگر اپنا فنکشن رکھا تو کسی کو آنے سے روک نہیں سکتے, بہت مشکل ہے کہ ہم امام باڑے میں اسے رکھے, اگرچہ ہمارے یہاں امام باڑے میں ریسٹرکشن آ جاتی لیکن عمومی اعتبار امام باڑا بھی اوپن ٹو ایوری ون ہونا چاہیے. لیکن یہ پرائیویٹ فنکشن تو آپ کسی گھر میں رکھیں گے اور ایسی جگہ رکھیں گے کہ جہاں گیٹ پر وہ سیکورٹی گارڈ یا پہرے دار کہ جو لوگوں کو وہاں نہانے دیں. بلکہ اگر آپ حضرات دیکھیں کچھ لوگوں کی مینٹلٹی, تو بعض ایسے لوگ ہیں جن کے پاس پیسہ زیادہ اور وہ نہیں چاہتے کہ ان کی عبادتیں بھی غریب غربا کے ساتھ. ویسے میں نے سنا, میں دنیا میں کہاں سنا ہے یہ نہیں بتا رہا ہوں, دنیا میں کسی جگہ سنا کہا کہ نہیں ہم اس مسجد میں نماز نہیں پڑھتے, جماعت کے اندر ہر آدمی آ کے کھڑا ہو جاتا ہے, بعض لوگوں کے جسم سے پسینے کی بڑی بدبو آ رہی ہوتی, ہم سے نماز نہیں پڑھی جاتی, ہمارے پاس ایئر کنڈیشن آفس ہے, ہمارے پاس ایئر کنڈیشن گاڑی ہے, اللہ نے ہمیں اتنا دیا ہے, یا اگر اللہ نے نہیں دیا تو ہم نے خود ہاتھ پاؤں مار کے شیطان کے ذریعے سے اتنا کما لیا کہ ہمیں پتہ ہی نہیں کہ محنت کسے کہتے, ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ پسینہ نکلنا کسے کہتے. اور ایک بیچارہ غریب آدمی جو آدھے گھنٹے کی چھٹی کر کے اگر نماز پڑھنے آتا تو شاید اس کی دہاڑی ماری جاتی اور رات کو اس کے گھر میں پرابلم ہوتا ہو, لیکن وہ آ جاتا. لیکن اب یہ صاحب جو ایئر کنڈیشن گاڑی میں بیٹھ کر, ایئر کنڈیشن آفس سے اٹھ کر, ایئر کنڈیشن مسجد میں آنا چاہتے اور فرانس اور جرمنی کے بنے ہوئے کولون اور اسپرے لگا کے کھڑے, ان کو اذیت بہت پہنچ رہی کہ آخر ہم جماعت جماعت میں اس کے برابر کیوں کھڑے جس کے جسم سے پسینے کی بدبو آ رہی. اور کہہ دیتے جی مسجد میں آنے کے لیے کم از کم نہا دھو کے تو آئے, آپ کو جو سہولتیں کیا اس بیچارے کے پاس ہیں. بہت سی ایسی جگہ دنیا میں مجھے اس قسم کی باتیں سننے کا موقع ملا. تو ایسے لوگ اپنے پرائیویٹ فنکشن تو چھوڑیں, مجلس اور نماز بھی کسی ایسی جگہ پہ مسجد بنا کے کرتے اور ایسی جگہ پہ امام باڑا بنا کے کرتے جہاں آدمی پہنچ ہی نہ سکے, جہاں وہی پہنچ سکے جو ان جیسے لوگوں کی طرح سے دنیاوی وسائل رکھتا. میں ذرا بات کو زیادہ تفصیل میں لے جاؤں گا, تو ایسا نہ ہو کہ بعض مومنین کرام کی غیبت ہو جائے, جو میں نہیں چاہتا ہوں, میں تو فقط ان جرنل ایک بات کہہ رہا ہوں. تو خیر اصول یہ کہ جہاں پر آدمی یہ چاہتا ہے کہ جرنل پبلک کی اٹینڈنس نہ ہو تو وہ رکھتا ہی ایسی جگہ پر ہے کہ عام آدمی وہاں نہ پہنچ پائے. اور اگر آپ کوئی ایسا فنکشن رکھنا چاہتے ہیں, آج آپ کا انٹرسٹ اس بات میں کہ ایسی جگہ پہ کہ زیادہ سے زیادہ پبلک آ, تو آپ کبھی بھی کسی ریموٹ ایریا یا ایسی جگہ میں پروگرام نہیں رکھیں گے کہ جہاں خالی گاڑی والے پہنچ پائیں, آپ ایسی جگہ پروگرام رکھیں گے کہ سینٹر آف دا سٹی, ہارٹ آف دا سٹی, ہر طرف سے بس, پیدل, رکشہ, بائیسائیکل, موٹر سائیکل, ہر آدمی کو آنے میں آسانی, جگہ بھی بہت بڑی, ایسی جگہ ہو جہاں آتے ہوئے کوئی گھبرائے بھی نہیں, شرمندہ بھی نہ ہو. یہ کامن سینس کی اور لاجک کی بات, یہ آدمی جس قسم کی گیدرنگ چاہتا اس کے حساب سے جگہ اور وینیو منتخب کرتا ہے کہ یہ مجلس کہاں ہو, یہ جلسہ کہاں پہ ہو, یہ میٹنگ کہاں پر ہو. اب سوال یہ پیدا ہوتا کہ کیا اللہ اتنی سی بات نہیں جانتا, یا تو خیر حج ایک ایسا اجتماع ہوتا ہے, ایک ایسی گیدرنگ ہوتی کہ وہ پرائیویٹ فنکشن ہوتا, اللہ یہ چاہتا ہے کہ ہر آئرہ غیرہ یہاں نہ آنے پاس, ہر شخص منہ اٹھا کے وہاں نہ پہنچے, خاص خاص سلیکٹڈ لوگ, وی آئی پیز, کریم لوگ, کریم جن کے پاس پیسہ ہے وہ لوگ آئیں تو ٹھیک تھا, کسی ایسی جگہ اللہ حج رکھ دیتا کہ جہاں کوئی آ بھی نہ سکے. لیکن ایک طرف ہمیں ایسا لگتا کہ اللہ ہر آدمی کو بلانا چاہتا, ایک آدمی کو بھی اس میں نہیں چھوڑنا چاہتا, اللہ کی خواہش ہے کہ سب انسان اس کے پاس آئے. یہ ہمیں کیسے پتا چل, یہ ہمیں پتا چلا حج کی ان آیتوں سے جو قرآن میں آئی. لیکن نماز سب پر واجب, یہ ہمارا عقیدہ کہ جس طرح سے کافروں پر اصول دین واجب, اسی طریقے سے کافروں پہ فروع دین بھی واجب. یعنی اس کو عقیدہ تو نہیں کہا جا سکتا, یہ ہمارا مسئلہ. الکفار یعاقبون علی الفروع کما یعاقبون علی الاصول, نماز بھی واجب, لیکن قرآن میں جب نماز کی بات آئی, یا ایھا الذین آمنوا,
روزہ ہر ایک پر واجب، کافر اگر روزہ نہ رکھے تو قیامت میں بچے گا نہیں. لیکن خدا نے کہا کافروں سے نہیں، کیا کہا؟ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، خون تو زکات اللہ ہر ایک سے چاہتا ہے کہ ادا کر، مگر جب بات آتی ہے یا ایھا الذین آمنوا اقیموا الصلاۃ واتوا الزکات، ایڈریس خالی مومن سے ہو رہا. وَعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ فَإِنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ إِن كُنتُم تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ، اگر تم مومن ہو تو تمہیں ہر چیز میں خمس دینا. دسویں پارے کی پہلی آیت. تو ہم نے دیکھا کہ اگرچہ اللہ نماز ہر ایک سے پڑھوانا چاہتا لیکن بات مومن سے کرتا، روزہ ہر ایک سے رکھوانا ایڈریس مومن کو کر رہا، زکات ہر ایک کے مال میں واجب لیکن خطاب مومن کے ساتھ، خمس ہر ایک کو دینا لیکن آیت خمس کے اندر مومنین کا نام لیا جا رہا. لیکن یہی فروع دین، نماز، روزہ، زکات، خمس. جب حج کی بات آئی، حج میں مومن کا لفظ ہی نہیں آتا. حج کے بارے میں دو بہت کلیئر آیتیں سن لیجیے. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ، اتنی عربی تو آپ کو آتی ہوگی. کیا کہا؟ کہ یہ نہیں کہا کہ مومنوں کو حج کرنا، انسانوں کو حج کرنا، پوری ہیومینٹی سے، پوری مینکائنڈ سے خطاب کیا جا رہا. اور جب سورہ حج میں وہ بات آئی کہ حضرت ابراہیم نے خانہ کعبہ بنا لیا اور خانہ کعبہ بنا کے چلنا چاہتے، خدا نے روک دیا، کہاں جا رہے، ٹھہر جاؤ اور اسی پتھر پہ کھڑے ہو جاؤ جس پر آج بھی ابراہیم کے پیروں کے نشان، اور جس کے پیچھے حج اور عمرہ کرنے والا اپنے طواف کی نماز پڑھتا، وہ مقام ابراہیم. کہا بھی اس پر سے اترو نہیں، اس پر کھڑے ہو کر ابراہیم نے خانہ کعبہ بنایا. کہا آپ لوگوں کو حج کی دعوت دو، لیکن آیت کیا؟ وَأَذِّن بِالْمُؤْمِنِينَ فِي الْحَجِّ، کیا یہ کہا کہ مومنین کو حج کی دعوت دو؟ اگر یہ کہتا تو غلط نہ ہوتا، کیونکہ نماز، روزہ، زکات اور خمس واجب ہر ایک پر ہے، بات مومن سے کی گئی. حج بھی واجب ہر ایک پر ہے، بات مومن سے ہو سکتی ہے نہیں. وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ، قرآن کی آیت تو یہ، اے ابراہیم حج کی اذن، اجازت اور حکم تمام انسانوں کو دو. تو حج، نماز اور روزے، زکات اور خمس سے اس معاملے میں ڈیفرنٹ ہے کہ یہ پہلی چار عبادتیں بھی فروع دین، واجب ہر ایک پر ہے، قرآن صرف مومن کا نام لیتا، اور حج بھی فروع دین ہے، واجب ہر ایک پر ہے، لیکن اللہ نام ہی مومن کا نہیں لے رہا، مسلمان کا نہیں لے رہا، کہ سارے انسانوں کو بلایا جا رہا. یعنی پہلے دن سے ہی پتا کہ اللہ حج کے موقع پہ بہت بڑی گیدرنگ چاہتا. نماز اور روزے کے مقابلے میں حج کے اندر ایڈریس کرنے کا طریقہ چینج کر دیا، اے انسانوں سب کے سب آ جاؤ. جب یہ پتا کہ اللہ سب کو بلا رہا تو پھر جگہ بھی ایسی رکھنی چاہیے جہاں ہر آدمی پہنچ جائے. دیکھیں کامن سینس کی بات، ہم اپنے پرائیویٹ فنکشن ریسٹرکٹڈ ایریاز میں رکھتے ہیں، لیکن جہاں پہ ہم چاہتے ہیں کہ پبلک آئے تو پبلک کی سہولت کے مطابق کسی جگہ کا چوائس کیا جاتا. تو اللہ کیا اتنی بات نہیں جانتا؟ ایک طرف یہ بھی پتا چل رہا کہ اللہ یہ کوئی پرائیویٹ فنکشن نہیں کر رہا، ساری انسانیت کو بلا رہا. دوسری جانب حج رکھا ایسی جگہ کہ جہاں مومن بھی جانے کو آسانی سے تیار نہیں، سخت گرمی، ایک ایسا علاقہ کہ ڈیزرٹ ہی ڈیزرٹ. حضرت ابراہیم ہی نے کہا رب انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع، اپنی اولاد کو وہاں چھوڑ کے جا رہا ہوں جہاں گھاس کی پتی بھی نہیں، سبزہ ہو اور گرینری ہو تو دیکھنے میں بھی آدمی کو اچھا لگتا. تو ایک طرف بلا رہا ہے سارے انسانوں کو، یہ تو نماز میں بھی نہیں تھا، یہ تو روزے میں بھی نہیں تھا، اور جگہ ایسی رکھی، ایک تو دنیا کا ریموٹ ایریا، اس کے بعد وہاں کا ویدر اور کلائمیٹ ایسے کہ کوئی نہ جائے، اور اس کے بعد وہاں ڈیزرٹ ہی ڈیزرٹ، ڈیزرٹ میں کون جائے، اور اس کے بعد وہاں والوں کی نیچر بھی بڑی سخت، نیچر بھی ایک عجیب نیچر. تو راوی نے جا کے پوچھ لیا آٹھویں امام سے کہ مولا آخر ایسا کیوں؟ اگر خدا واقعاً یہ چاہتا ہے کہ سب لوگ آئیں حج میں تو حج کسی ایسی جگہ رکھنا چاہیے کہ لوگ خوشی کے ساتھ جاتے. ابھی تو ناگواری کے ساتھ جا رہے تھے، 10 سال پہلے تک، 15 سال پہلے تک حج پر جانے سے لوگ کیوں گھبراتے؟ اور یہی وجہ کہ رش بھی ہوگا، وہاں کے لوگ بھی صحیح نہیں ہیں، گرمی بھی بہت. یعنی حدیث میرے الفاظ میں کچھ اس طرح ہوگی کہ مولا اگر اللہ کو یہ حج رکھنا ہی رکھنا تھا تو سوئٹزرلینڈ بہت اچھی جگہ ہے، وہاں کیوں نہ رکھا گیا؟ کتنے لوگ جاتے سر کے بل جاتے، اور جن پر واجب نہیں تھا وہ بھی دوڑ کے چلے جاتے. یہ اور بھی دنیا میں جو اتنی اچھی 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 جگہ، آپ کو زیادہ معلوم، جو سال میں 2 مرتبہ یورپ اور امریکہ جاتے ہیں. ہم لوگ بھی اگر جاتے ہیں تو خالی مجلس کی وجہ سے لوگ ریسٹرکٹڈ رکھتے ہیں، گھر سے مسجد، مسجد سے گھر. وہ جو باقی جگہیں دیکھنے والی وہ تو آپ ہی لوگوں کو معلوم ہوں گی. تو اللہ نے وہاں کیوں نہیں رکھا حج، یہاں کیوں رکھا؟ امام نے کہا جو تیرا سوال ہے نا وہی جواب ہے، جو تیرا سوال ہے وہی جواب ہے. اس لیے کہ اگر اللہ کسی ایسی جگہ پہ حج رکھ دیتا کہ جس جگہ کے اندر مصنوعی اٹریکشن بھی بہت تھے،
موسم اچھا تھا, گرینری تھی, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چلتی تھی, بہت ہی پلیزنٹ وہاں کا ماحول تھا سوئٹزرلینڈ. تو یہ کیسے پتا چلتا کہ اللہ کی خاطر کون آیا ہے اور اس جگہ کی خوبصورتی اور اٹریکشن کو دیکھ کے کون آیا؟ یہ کیسے پتا چلتا؟ اللہ نے حج کو رکھا ایسی جگہ پر کہ اب وہاں پر وہی جائے گا کہ جو واقعاً اللہ کی خاطر جانا چاہتا ہے, دنیا کی خاطر نہیں جانا چاہتا. درود بھیجے محمد و آل محمد. یہ ضرور ہے کہ پچھلے 10-15 سال میں وہاں پر بھی بہت سارے ورلڈلی اٹریکشن پیدا ہو گئے ہیں, خصوصاً ہماری خواتین. لوگ کہتے ہیں کہ ہر مرتبہ نزلہ انہی پہ گرتا, لیکن بہرحال کچھ ایسے بیڈ ایکسپیرینس ہوئے. حج خواتین حج پر جاتی ہیں تو جہاں ایک طرف, دیکھیے اب میں ذرا بیلنس کر دیتا ہوں, ان کے ہاتھ میں ایک مناسک کی حج ہوتی ہے, حج کا طریقہ, تو دوسری جانب ان کے خاندان میں پچھلے 50 سال میں جتنی عورتوں نے حج کیا ان سب کے مشورے سے تیار شدہ ایک شاپنگ کی لسٹ ہوتی ہے. دونوں بالکل برابر تھے, ایک ہاتھ میں مناسک, ایک ہاتھ میں شاپنگ کی لسٹ. اور یہ بھی میں نہیں بتا سکتا کہ مناسک سیدھے ہاتھ میں ہوتی ہے کہ الٹے ہاتھ میں ہوتی ہے, بالکل برابر تھے. یہ بھی میں نے بہت احترام کرتے ہوئے کہا, ورنہ اکثر خواتین کے ہاتھ میں تو مناسک بھی نہیں ہوتی. بھائی کیوں نہیں, یہ کتاب کا مولانا تو ہے نا, یہ تو سب وہ پڑھا دیں گے. شاپنگ کی لسٹ اس کے اندر مستعد ہم ہیں, اس لیے اس کو ہم تیار کر کے لائے. یہ گزشتہ 10 سال جس کی بنا پر اب بہت سے لوگ شاید اس لیے بھی جا رہے ہیں, شاید, میں کسی کی نیت پہ کیسے شک کروں. لیکن 80s کے شروع تک یہ امام کی حدیث کا نقطہ کہ ایسی جگہ اگر حج رکھ دو کہ جہاں پہ گھومنے کا پھرنے کا مزہ, عورتوں کو لطف آ جائے, بچے وہاں پہ خوشی سے کھیلیں, تو وہاں تو ہر آدمی پہنچ جائے گا حج کرنے کے لیے. ایسی جگہ حج رکھو کہ وہی جائے گا کہ جسے اللہ کا حکم ماننا ہے اور جو ساری زحمتیں برداشت کرے مگر اللہ راضی رکھنے کے لیے. یہ چیز پوری شریعت کو احاطہ کرتی ہے کہ اسی وجہ سے داڑھی کی کوئی ریزننگ ہے بتائی نہیں گئی, تاکہ یہ تو پتا چلے نا کہ ہماری خاطر داڑھی کون رکھتا اور اس سائنٹیفک ریزن کی وجہ سے داڑھی کون رکھ رہا. حجاب کی کوئی ریزننگ ہے بتائی نہیں گئی, تاکہ پتا تو چلے کہ صرف اللہ کی وجہ سے حجاب کون کر رہا اور اس ریزننگ کی وجہ سے حجاب کون کر رہا. یقیناً نماز اور روزے کی ریزننگ ہے بتائی نہیں گئی, مرد کے لیے سونا پہننا حرام ہے اس کی ریزننگ ہے, شراب حرام ہے اس کی ریزننگ ہے, جو حرام میوزک ہے, میوزک دو قسموں کی, ایک حلال اور ایک حرام. انشاءاللہ اس کی ڈیٹیل شبائے شہادت میں آئے گی کیونکہ ہر سال اسی میں آتی ہے. تو وہ ریزننگ ہے مگر بتائی نہیں گئی, تاکہ پتا چلے کہ اللہ کی وجہ سے حج کی طرح سے ہماری خاطر کون حرام کو چھوڑ رہا ہے اور ریزننگ کی خاطر کون. یہاں پر ایک جملہ میں اکثر کہتا ہوں, ایک بار پھر سن لیجیے, اور وہ یہ شہید باقر صدر کا جملہ. مگر اس سے پہلے ایک چھوٹی سی اسٹوری سن لیجیے, اگرچہ یہ اسٹوری بھی بہت فیمس ہے مگر بعض ایسی اسٹوریز ذہن میں آ جاتی جو ٹاپک سے اتنا زیادہ فٹ ہو رہی ہوتی اور منطبق ہو رہی ہوتی کہ اس کو بیان کرنا ضروری ہو جاتا. شہید باقر صدر کا ایک جملہ, شہید باقر صدر کا, لیکن اس سے پہلے چھوٹی سی اسٹوری سن لیجیے. بہلول, مجھے معلوم ہے کہ اس کا اصل پروناؤنسیشن بہلول ہے, لیکن جو کہ ہمارے معاشرے میں بہلول رائج ہو گیا میں وہی کر رہا ہوں. یہ ایک صحابی امام ہے, لیکن جب حکمران نے ان پر پریشر ڈالا کہ امام کے قتل کے فتوے پر سائن کر دو, تو امام نے ان کو مشورہ دیا کہ امام کے قتل کے فتوے پہ تو سائن امپاسبل ہے, مومن تھی پاگل بن جاؤ, تاکہ پھر تمہاری سائن کی ڈیمانڈ ہی ختم ہو جائے. چنانچہ یہ پاگل بن گئے, اور جیسا کہ بعض ہسٹورین نے لکھا کہ یہ ہارون کے شاید فرسٹ یا سیکنڈ کزن تھے, یعنی تھے کزن. ایک تو کزن وہ ہے جو ہمارے یہاں لڑکے اور لڑکیاں ہوتے, جو لڑکی ان کے ساتھ جا رہی ہے کون ہے کہ یہ میری کزن, اور لڑکی کے پاس جو نام احرم لڑکا کھڑا ہے کون ہے یہ میرا کزن. اور ویسے تو حضرت آدم کی اولاد ہیں تو کہیں نہ کہیں کزن تو بن ہی جائیں گے, لیکن یہ وہ والے کزن نہیں, یہ فرسٹ یا سیکنڈ کزن ہے, بلڈ ریلیشن. چنانچہ ہارون سے ان کی ایک قسم کے فیملی ٹرمز. ایک دن, بہت مشہور اسٹوری ہے اس لیے اس کو مختصر کرتا ہوں, اور یہ جو میں جب یہ جملہ کہتا ہوں مختصر کرتا ہوں تو آپ حضرات ان لوگوں سے پوچھ لیا کریں جو سارا سال ریگولر میری تقریریں سنتے ہیں, کہ واقعاً اس اسٹوری اگر اور کہیں میں پڑھتا تو 25 منٹ تو لگتے ہی لگتے, آپ دیکھیے گا 3 یا 4 منٹ میں کمپلیٹ. بہلول پاگل ہو گئے, اپنے آپ کو پاگل شو کر رہے, بغداد اس زمانے کا کیپیٹل ہے, ہارون اس زمانے کا خلیفہ. ایک دن ہارون اپنے محل میں بیٹھا تھا اور اس کی بیوی زبیدہ وہ کسی کام سے محل سے باہر نکلی, اور ہارون بھی کسی کام سے دربار
سے نکل کے محل آ رہا، دونوں اس وقت شہر کے اندر سے گزر رہے. ہارون کی نگاہ پڑی، کیا دیکھا کہ بہلول ایک جگہ ایک گلی میں زمین پر بیٹھے ہوئے مٹی سے مکان بنا رہے، جیسے ہمارے بچے بیچ کے اوپر ساحل سمندر پر پوری دنیا میں ہوتا مکان بناتے، ویسے مٹی کو گیلا کیا اور مکان بنا رہے. ہارون نے دیکھا، بہلول پاگل تو ہیں لیکن چونکہ بنے ہوئے پاگل ہیں اس لیے ہارون خطرناک نہیں. ہارون نے ایک مرتبہ مذاق کی، کہا بہلول یہ کون سے مکان بنا رہے؟ کہا کہ یہ میں جنت کے مکان بنا رہا ہوں، یہ وہ ہاؤسنگ پروجیکٹ ہے جو جنت کے اندر، جنت ہاؤسنگ پروجیکٹ. اچھا، ہارون نے مذاق مذاق میں پوچھا تو کیا بیچو گے؟ کہا کہ ہاں بنا ہی اس لیے رہا ہوں تاکہ بیچا جائے. تو کہا کہ اچھا اس کی قیمت کیا؟ مثلاً اس نے کہا کہ 10 دینار. ہارون کے لیے 10 دینار کی ویلیو کچھ نہ تھی، لیکن بہرحال پیسہ تو ہے نا. ہارون ایک مرتبہ ہنستا ہوا آگے بڑھ گئے اور محل میں آ گئے. تھوڑی دیر گزری، ایک مرتبہ ہارون نے دیکھا کہ میری بیوی زبیدہ کی سواری بھی آئی، اور وہ جب اپنے شوہر کے پاس پہنچی تو وہ مسکرا رہی تھی. ہارون نے پوچھا کہ آخر کس لی؟ کہا کہ آج راستے کے اندر مجھے بہلول مل گئے تھے اور وہ مکان بنا بنا کے بیچ رہے تھے. ہارون نے کہا ہاں وہ تو میں نے بھی دیکھا. زبیدہ نے کہا جب میں نے پوچھا کتنے کا ہے تو کہا 10 دینار. میں نے 10 دینار دے دیے. بہلول نے کہا یہ مکان تمہارا ہو گیا. ہارون نے کہا ارے کیا تمہاری عقل پہ پتھر پڑ گئے؟ پاگل کی باتوں میں آگ؟ 10 دینار تو گویا پھینک دی، جیسے نوٹ کو انسان آگ لگا دی. یہ تو پاگل پنے کی باتیں، اس میں آنے کا کیا فائدہ؟ خیر بات ختم ہو گئی. رات کو ہارون سویا تو اس نے دیکھا کہ جیسے وہ جنت اس کے سامنے ہے، جنت میں کھڑا. ایسے لوگ خالی خواب ہی میں جنت دیکھ سکتے ہیں. کیا دیکھا؟ کہ جنت اس کے سامنے ہے، وہ جنت میں کھڑا، اور سامنے ایک بہت ہی عالیشان محل نظر آ رہا ہے، بہت ہی عالیشان پیلس، بہت ہی عالیشان. ہارون نے بھی کبھی ایسا سوچا نہ تھا، اس کا اپنا محل کتنا اچھا تھا، لیکن جنت کا محل. کسی نے پوچھا کہ یہ کس کا، اس کا مالک کون ہے، آنر کون ہے؟ کہا کہ زبیدہ خاتون. زبیدہ تو میری وائف. کہا یہ اس کو محل کیسے مل گئے؟ ایک شوہر سے زیادہ اپنے وائف کی ایکٹیویٹیز سے کون واقف ہوگا؟ وہ کون سا ایسا کام کرتی ہے کہ اس کو محل مل گئے؟ کہا یہ محل اس کو اس کے کسی عمل کی وجہ سے نہیں ملا، اس نے کل کے دن یہ بغداد میں بہلول سے 10 دینار دے کے خریدا. اب جو ہارون نے یہ خواب دیکھا، آنکھ کھلی، خواب کچھ اس طرح کا تھا کہ اس کے دل کو یقین تھا کہ بالکل سچا لگ رہا. دیکھیے خواب دیکھنے والا بہتر جج کر سکتا ہے نا. آپ چاہے یہاں پہ بیٹھ کے کہیں کہ تو ساری بنڈل بازی لگ رہی، مگر جس نے خواب دیکھا اسے یقین، اور بڑا افسوس کر رہا ہے، ارے یہ 10 دینار میں واقعا جنت کا محل مل رہا، میں نے بڑی غلطی کی، اور میری بیوی نے بہت عقل مندی کا کام کیا. لیکن خیر کل چانس ہے. اگلے دن وہ انٹینشنلی اپنی سواری کو لے کے وہاں سے گزرا، دیکھا کہ بہلول بیٹھا ہوا اور اسی طرح سے مکان بنا رہا. سوچ دل میں یہ سوچتا آیا تھا پتا نہیں آج ہے کہ نہیں، پاگل آدمی ہے کیا بھروسہ، آج یہاں کل وہاں، آج یہ کر رہا کل کوئی اور کام کر رہا، لیکن سیٹسفیکشن ہو گیا کہ ہاں محل بیچ رہا، میں وہ مکان بنا بنا کے رکھ رہا. ہارون نے پوچھا کہ بھائی اے بہلول یہ کیا کر رہے ہو؟ کہا کہ جنت کے مکان بنا رہا ہوں. ہارون نے کہا کہا بیچو گے؟ بہلول نے کہا بالکل، اسی لیے تو بنا رہا ہوں، بیچنے کے لیے بنا رہا ہوں. یہ کوئی پاکستان کی ہاؤسنگ اسکیم ہے کہ پیسے سب کے جیب میں ڈالے اور آدمی ایک مرتبہ رہو چکر؟ یہ تو بہلول کہا کہ بیچنے کے لیے تو بنا رہا ہوں. ہارون نے کہا اچھا اس کی قیمت کیا؟ جیب میں ہاتھ ڈال لیا، 10 دینار کا سکہ ہاتھ میں ہے، ادھر کہے گا ادھر پھینکوں گا. بہلول نے کہا قیمت اس کی، تمہاری پوری حکومت یہ اس کی قیمت، پورا کنٹرول مجھے دے دو اور یہ لے جاؤ. ہارون گھبرا گیا، چونک گیا، کیا بات کر رہے؟ کل اس کی قیمت 10 دینار تھی، آج اتنی زیادہ؟ بہت زیادہ انفلیشن ہے اور بہت زیادہ قیمتیں مہنگی ہوتی جا رہی ہیں، ہر چیز کی قیمت بڑھتی جا رہی، مگر ایسا بھی کیا ریٹ آف انفلیشن ہوگا کہ کل 10 دینار اور آج پوری حکومت جو ملین اور بلین اور ٹریلین دینار کے برابر. ہارون نے کہا بہلول راتوں رات مکان اتنا مہنگا ہو گیا؟ کہا یہ مہنگا نہیں ہوا، 10 دینار ان کے لیے ہے جو بغیر دیکھے خریدتے ہیں، اور جو دیکھ کے خریدتے ہیں اس کے لیے ساری حکومت. درود بھیجے محمد والے محمد. کبھی تو لوگ مجھ سے شکایت کرتے کہ آپ ایسی مجلس پڑھتے ہیں کہ کہیں درود کا موقع ہی نہیں، اور کبھی میں موقع دیتا ہوں تو لوگ چپ چاپ بیٹھے ہوتے ہیں. دو جملے آج کے لیے سن لیجئے، باقی باتیں انشاءاللہ کل مجلس کے سلسلے کو ذرا آگے بڑھا دیں. اب ہم سورہ حجرات کی پہلی 5 آیتوں کو مکمل کرنا چاہتے ہیں، لیکن دو چھوٹے جملے. پہلی بات، یہ واقعہ ہے ہسٹری کا، حدیث امام تو نہیں ہے، تو اس کا جو میسج ہے وہ اپنی جگہ دیکھیے گا، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ کسی کو یہ اعتراض ہو جائے. زبیدہ خود کوئی کون سی بہت اچھی عورت تھی،
جو اسے جنت میں محل مل گئے. تو ایک بات میں یہ کہہ دوں کہ پیغمبر نے ایک مرتبہ کہا کہ جیسے ہی کوئی آدمی سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کہتا, اللہ جنت کے باغ میں اس کے لیے ایک درخت تیار کر دیتا. تو پیچھے لوگ نیچے لوگ بیٹھے ہیں مجمع کے اندر. ایک صاحب, پیغمبر کے زمانے کی بات کر رہا ہوں, یہاں میرے ہاتھ کے اشاروں سے کچھ اور نہ سمجھے, پیغمبر کے سامنے جو کراؤڈ تھا ان میں سے ایک صاحب نے کہا اللہ کے رسول, پھر تو جنت میں میرے اتنے بڑے بڑے باغ ہو گئے ہوں گے کیونکہ میں روزانہ 500 مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ کہتا ہوں, اور پتہ نہیں کتنے سال سے کہہ رہا ہوں. تو 500 درخت تو دن کے دن تیار ہو رہے ہیں. پیغمبر نے کہا بے شک وہ سارے درخت تمہارے ہوں گے, بشرط یہ کہ اس دنیا سے کوئی ایسی آگ نہ بھیجو جو اسے جلا کے راکھ کر دے. جنت کے اندر محل بن جانا آسان ہے, پھر آپ نے یہاں سے کوئی بلڈوزر بھیجوا دیا یا کوئی F-16 پلین بھیجوا دیا جس نے بمبارڈمنٹ کر کے اس کو تباہ کر دیا, وہ کیا چیز ہوتی ہے؟ غیبت. ایسا ہی ایک بلڈوزر. کسی مومن کی توحید, نماز کا قضا کرنا اور دیگر اعمال. تو ایک بات یاد رکھی کہ اگر کبھی, یہاں تو خیر بات ڈیٹیل میں نہیں, اور بھی کہیں کسی ایسے آدمی کے بارے میں ایسی کوئی روایت مل جائے کہ ایک محل اور ایک درخت ورق تیار تھا, تو اس کے ساتھ یہ نقطہ رکھیے کہ جو اپنے عمل سے وہاں محل بنایا جاتا, جس طرح اس کا بننا ہے اس طرح وہ ٹوٹ بھی سکتا ہے ہماری کسی غلطی پر. اور دوسرا اور آخری جملہ, کہ یہی جو میسج تھا, بس یہی تو ہمارا دو دن کا موضوع تھا جو آج مکمل ہوا, کہ اگر بغیر دیکھے کسی چیز کو لو تو یقیناً اس کی اہمیت ہوگی خدا کی نگاہ میں. یہ بندہ مومن میری بات پہ اتنا بھروسہ کر رہا, لیکن دیکھنے کے بعد اگر کوئی عمل کر رہے ہو تو وہ یہی ہارون والی مثال ہے. بغیر دیکھے جنت کا مکان 10 دینار میں ملتا ہے تو دیکھنے کے بعد 20 میں نہیں ملے گا, 50 میں نہیں ملے گا, 100 میں نہیں ملے گا, 1,00,000 میں نہیں ملے گا, پھر اپنی ساری حکومت اور سارا خزانہ دینا پڑتا. تو لاجک معلوم ہونے کے بعد تو یورپ اور امریکہ کے دشمن اسلام بھی عمل کر لیں گے. اگر لاجک معلوم ہو جائے مومن کا کمال پھر کیا ہوا؟ مومن کا کمال یہی ہوا کہ بغیر کسی لاجک کو مانے ہوئے اسے عمل کرنا. جو آج بھی وہی جملہ رب سے مسائل, جو کربلا والوں کی خصوصیت ہے, بغیر دیکھے حکم امام پہ جان دے دینا. بعد میں کربلا والوں کے درجات دیکھ کر بہت سے لوگوں کے دلوں میں خیال پیدا ہو کہ ہم بھی اتنی بڑی قربانی دے دیں, مگر اب کتنی ہی بڑی قربانی دو گے وہ اجر نہیں مل سکتا جو کربلا والوں کا, کیونکہ تم دیکھ کے قربانی دے رہے, انہوں نے آنکھیں بند کر کے حکم امام پہ عمل کرتے ہوئے قربانی دی. تو فرق ہو جاتا ہے دیکھ کے عمل کرنا اور آنکھیں بند کر کے کسی کی بات پہ بھروسہ کر کے عمل کرنا. کربلا والوں کی سب سے بڑی خصوصیت یہی ہے, اور اس میں بھی خصوصیت کے ساتھ کربلا کی وہ سیدانیاں کہ اگر وہ نہ ہوتی تو جہاد کربلا اس طرح کامیاب نہ ہوتا. سیدانیوں کے حوالے سے مجھے خواتین کے لیے کچھ پیغامات اس رمضان میں دینا. آج تو صرف مصائب کی روایت پڑھوں گا, بعد میں اس کی تشریح ہوگی. کربلا کی وہ بیویاں جنہوں نے کربلا کو بچایا, کربلا کے شہیدوں کی ساری قربانیاں بڑے خلوص کے ساتھ, لیکن انہیں چھپا لیا جاتا اگر یہ بیویاں نہ ہوتی. اور ان بیویوں نے کن حالات میں یہ جہاد کیا؟ آج ہمیں دین کا کوئی کام کرنا ہوتا تو ہماری پہلی ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ ایک ایئر کنڈیشن آفس ہمیں دیا جائے. یہ غلط ڈیمانڈ نہیں ہے, لیکن اگر یہ کہا جائے کہ اس کے بغیر کام نہیں ہو سکتا تو غلط, کیونکہ کربلا کی بیویوں نے یہ بتا دیا کہ قیدی بن کر اور ننگے سر بازاروں میں جا کے بھی دین کا کام کیا جا سکتا. اور پھر وہ بیویاں جنہوں نے ایک مختصر سے سفر میں یہ دونوں کیفیتیں دیکھ, کل رات جہاں تک بات پہنچی تھی آخری جملے اس کے بعد, ایک مرتبہ حسین گھر کے بزرگوں کو خدا حافظ کہہ کے باہر آئے, دیکھا محلہ بنی ہاشم میں ساری سواریاں لائی جا چکی, محملیں ہیں, اماریاں ہیں, پردے پڑے ہیں اور سارے محلے میں پہرہ لگا. 12 برس کا بچہ نابالغ ہے, مگر ممیز تو ہے نا, وہ بھی نہیں آ سکتا, اس لیے کہ آج سیدانیوں کے سفر کا انتظام عباس و اکبر کے ہاتھ میں تھا. مجال ہے کسی نامحرم کی کہ یہاں قدم رکھے جہاں رسول و علی کا حرم جا رہا, جہاں ناموس اہل بیت سفر اختیار کر رہے. اور جب ایک ایک کر کے سواریاں محلہ بنی ہاشم میں آئیں اور بیت الشرف کے دروازے پہ پہنچی, حسین نے کنیزوں کے ذریعے سیدانیوں کو پیغام بھیجوایا, سواریاں آ گئی ہیں, آؤ. ایک ایک بیوی باہر آتی, اور جہاں کوئی بیوی باہر آئی اس کا وارث تڑپ کے آگے بڑھا اور بڑے احترام کے ساتھ ان بیوی کو سوار کرایا. ادھر ام فروا باہر آئیں,
قاسم دوڑ کے آگے بڑھے اور ایک مرتبہ سہارا دے کے ماں کو سواری پہ سوار کرایا. لیلہ نظر آئی, اکبر دوڑ کے آگے بڑھے ماں کو سوار کرایا. ام کلثوم آئی, اگر ان کی اولاد نہیں ہے تو عباس اولاد کے برابر ہے. چھوٹا بھائی دوڑ کے آیا اور بڑی بہن کو سوار کرایا. اور اے صاحبان ایمان, اب آخر میں ثانی زہرا زینب کبرا کی آمد آمد ہے. ادھر زینب باہر آئی, ایک طرف سے عباس آئے, ایک طرف سے اکبر آئے, مگر میرا آقا حسین آگے بڑھا. نہیں بھائی عباس تم نہیں, نہیں اکبر بیٹا تم نہیں, میری بہن زینب ہے. حسین خود اپنی بہن کو سوار کرائے گا. حسین نے زینب کو سوار کرایا اور یہ قافلہ بڑے احترام سے چلا. آئے 28 رجب میں جن بیویوں نے قافلے کا اتنا احترام دیکھا یہی بیویاں ہیں, مگر 11 محرم آ گئی, کربلا کا میدان ہے. سواریاں تو لائی گئی مگر آج نہ پردے ہیں, نہ محملے ہیں, نہ ہماریاں ہیں. ارے آج کوئی سہارا دے کے سوار کرانے والا بھی نہیں. ارے بیویوں کو مدینہ یاد آ گیا, پروان مقتل کو دیکھا, آواز دی قاسم بیٹا تیری ماں سوار ہو رہی ہے, کیا سہارا نہ دے گا. لیلہ نے اکبر کو آواز دی. یہ منظر علی کی بیٹی زینب دیکھ رہی تھی. ایک مرتبہ آگے بڑھی, بیویوں گھبرانا نہیں, اگر حسین نہیں, اگر اکبر نہیں, ابھی زینب زندہ ہے, میں تمہیں سوار کراؤں گی. آؤ پرواہ, آؤ لیلہ, آؤ رباب, آؤ کلثوم. ارے سب کو سوار تو کرا دیا, مگر جب اپنی باری آئی, ایک مرتبہ دائیں طرف دیکھا, ایک مرتبہ بائیں طرف دیکھا, نہ حسین ہے, نہ اکبر ہے. دل بھر آیا, ایک مرتبہ فرات کا رخ کیا, بھیا عباس تیری بہن سوار ہو رہی ہے, کیا تو بھی آگے زینب کو سہارا نہ دے گا. بابا دیوان نارا.